سینئر تجزیہ کار ڈاکٹر دانش نے کہا ہے کہ عمران خان کے دورہ امریکہ کے بعد پاکستان کا بڑا اتحاد کیوں ختم کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان سے ان کے ورکرز پوچھیں کہ جب چین، روس، ایران اور ترکی کا بڑا اتحاد بن گیا تھا، پھر دورہ امریکہ کے بعد کس کے کہنے پر یہ اتحاد ختم کیا گیا۔ واضح رہے کہ چند ماہ سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ پاکستان، روس، ایران، چین اور ترکی ایک بڑا اتحاد بنانے جا رہے تھے۔ انہوں نے ٹویٹر پر اپنے ٹویٹ میں کہا کہ عمران خان سے ان کے ورکرز یہ پوچھیں، پاکستان کا ایک بڑا اتحاد بن چکا تھا، چین، روس، ایران اور ترکی امریکہ کے دورے کے بعد یہ اتحاد کس کے کہنے پر اور کیوں ختم کیا گیا۔ ڈاکٹر دانش نے اپنے دوسرے ٹویٹ میں کہا کہ آج ففتھ جنریشن وار پاکستان میں قانون و انصاف واٹس ایپ، حکومت اور سفارتکاری ٹویٹر، سیاحت یوٹیوب، تعمیر و ترقی فیس بک پر اور عالم تحقیق گوگل پر کی جا رہی ہے۔ واضح رہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے امریکہ کا دورہ کیا تھا تو امریکی صدر ٹرمپ نے وزیر اعظم اور ان کی ٹیم کو یقین دہانی کروائی تھی کہ وہ مسئلہ کشمیر پر پاک بھارت کے درمیان ثالثی کا کردار ادا کریں گے، لیکن بھارت نے ثالثی کی پیشکش مسترد کرتے ہوئے کچھ دنوں بعد ہی مقبوضہ کشمیر میں آرٹیکل 370 ختم کر کے قابض ہو گیا۔ تاہم پاکستان کی جانب سے سفارتی اور خارجی محاذ پر جارحانہ پالیسی اپنا کر عالمی دنیا کو بیدار کیا۔ پاکستان کے دوست ملک نے سلامتی کونسل کا اجلاس بلانے میں زبردست کردار ادا کیا، جس پر سلامتی کونسل کا اجلاس ہوا، لیکن تاحال سلامتی کونسل کے اجلاس کا کوئی فائدہ سامنے نہیں آیا، یہاں تک کہ کشمیر میں آج کرفیو کو 29 روز گزر چکے ہیں۔